گلشن میں آئی ہے تازہ بہار، پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم آج در و دیوار مدنی، اللہ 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 لا الہ اللہ، پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جڑتے پھول، پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جڑتے پھول، نور سراپا چاند سا چہرہ حق کا پیارا رسول مدنی، اللہ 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 لا الہ الا ہو، جبریل آئے جھولا جھلانے لوری دے دے شان، سو جا رحمت عالم دو جگ کے سلطان مدنی، اللہ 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 لا الہ الا ہو، یاسین طہٰ کملی والا قرآن کی تفسیر، یاسین طہٰ کملی والا قرآن کی تفسیر، حاضر و ناظر شاہد و قاسم آیا سراج منیر مدنی، اللہ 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 لا الہ الا ہو، بارہ ربیع الاول کو آیا در یتیم، پارا ربیع الاول کو آیا در یتیم، پارا ربیع الاول کو آیا در یتیم، ماہ نبوت مہر رسالت صاحب خلق عظیم مدنی، اللہ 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 لا الہ الا گلشن میں آئی ہے تازہ بہار، پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم آج در و دیوار مدنی، اللہ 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 لا الہ
اللہ لا الہ الا ہو